बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुबह आमीन। डियर व्यूअर्स, ये चैनल जो है ये आपका अपना चैनल है और मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट होती है कि आप अगर वीडियो को पहली दफ़ा देख रहे हैं, चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं, वीडियो को देखिए। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ये आपसे रिक्वेस्ट होती है। और दूसरा ये है कि कोई कमी कोताही हो, कुछ हो, तो वो काइंडली अपना कमेंट सेक्शन के अंदर जो है वो ज़रूर मुझे इंडिकेट किया करें। इज़्ज़त एहतराम हम सब एक दूसरे की करते हैं और करते रहेंगे इंशाल्लाह। बस अपने कमेंट्स मुझे दे दिया करेंगे जी इसको ऐसे कर लें, तो जो पॉसिबल चीज़ होगी वो इंशाल्लाह ज़रूर मिलेगी आपको। और वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक भी कर लीजिए। इसके अलावा अगर आप अपनी पर्सनल कंसल्टेशन लेना चाहें जायचे के हवाले से, कॉर्पोरेट कंसल्टेशन अपनी कंपनी या अपने बिजनेस के हवाले से लेना चाहें, एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से, न्यूमरोलॉजी के हिसाब से, तो ये नंबर्स मेरे जो हैं ये आपके सामने स्क्रीन पे दो मौजूद हैं। इन पे आप कॉल कीजिए, अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए। एक फ़ी है नॉमिनल सी, वो आपने पे करनी है और उसके बाद फिर जो कंसल्टेशन है वो मैं आपको इंशाल्लाह। और जो वीडियोस बनाते हैं वो सबके इंटरेस्ट के लिए है, इसलिए कि जो लोग एट टाइम्स कई बार फ़ी पे करने की ज़रूरत नहीं होती है, इन वीडियो से भी आप फ़ायदा ले सकते हैं। तो आप जो है जनरली इनसे भी अपना जो है बेनिफिट वो ले सकते हैं। अच्छा, आज का टॉपिक मेरा जो है वो ये है कि मैं आपको थोड़ा सा बताऊं कि वो बुरूज 5 कौन से हैं कि जिनकी यादाश्त जो है वो सबसे ज़्यादा मजबूत होती है। 12 बुरूज होते हैं और उनमें से 5 बुरूज ऐसे हैं कि जो एलिफेंट वाली मेमोरी जो है वो रखते हैं। अच्छा, वो मैं आपको बताता हूँ कौन से बुरूज हैं। उससे पहले थोड़ा सा जो एस्ट्रोलॉजी को देखने वाले, पसंद करने वाले जो शायकीन हैं, जो चाहते हैं कि एस्ट्रोलॉजी सीखें, उनको एक मुख्तसरन सी एक चीज़ मैं समझाता हूँ। ज़ोडिएक साइंस होते हैं, बुरूज होते हैं 12, और 12 को 3 ग्रुप्स में हम डिवाइड करते हैं। 3 तरह के ज़ोडिएक साइंस होते हैं। जो मतलब एलिमेंट्स हैं, जो क्या कहना चाहिए, एयर, फायर, वाटर और अर्थ, आबी, बादी, आतशी और खाकी, ये अनासर होते हैं, एलिमेंट्स जिनको कहा जाता है। अच्छा, उसके बाद जो एस्ट्रोलॉजी है ना, वो सिर्फ ये नहीं है कि जी आप रीडिंग कर रहे हैं और बता रहे हैं, मतलब एस्ट्रोलॉजी ये भी करती है। इसका मकसद जो है एक और भी है, वो ये है कि हम बहैसियत लोग, मुख्तलिफ बुर्जों से हमारा ताल्लुक है, हम इंटरेक्ट कैसे करते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है, ये भी मकसद है एस्ट्रोलॉजी का। और एस्ट्रोलॉजी जो है एक कदीम तरीन इल्म है, उलूम में से एक है जब से दुनिया बनी है। और ये कोई मतलब रूहानी इल्म नहीं है। इसके ऊपर अगर आप यकीन कर लेते हैं 100% तो वो तो शिर्क में चली जाती है बात। मगर इसकी जो कैलकुलेशंस हैं वो बहुत सारी चीज़ों में आप समझ लीजिए 70 to 80% जो है वो ठीक गाइडलाइन देती हैं आपको। ये गैब का इल्म नहीं है, ये जो इल्म है ये ज़ाहिर है, ठीक है। वो गैब वो है जो बिल्कुल गायब है, हमें नहीं मालूम कि क्या है या क्या नहीं है। लोग बड़ी इसके बारे में ना तावीलें घड़ते हैं, बड़ी बातें करते हैं कि ये शिर्क है, ये फ्रॉड है, ये यूं है, ये वो है। हर इंसान की एक अपनी राय है और हम जजमेंटल नहीं होते, हम अपना काम कर रहे हैं। मैं सिर्फ यही कहूँगा कि मुझे तकरीबन 35-36 साल हो गए हैं, मैंने तो इसके अंदर गाइडलाइंस ही दी हैं और लोगों की लाइफ जो है उनमें वैल्यू ही ऐड हुई है अल्लाह की मेहरबानी से। कोई बुरे हालात पे तो नहीं गया। तो इसी तरह जिस तरह अल्ट्रासाउंड है, अगर आप उसको गैब का इल्म कहना चाहें तो वो आपकी सवाबदीद है, कोई मसला नहीं है, क्योंकि वो चीज़ भी पेट के अंदर से हमें या स्किन के अंदर से हमें एक व्यू दे रही होती है, जो चीज़ें चल रही होती हैं। इसी तरह कई लोग कहते हैं कि जी कमरे के बाहर तो देख नहीं सकते,
तो फिर आसमान की तरफ जो है वो कैसे देखते हैं? तो मेरे भाई या बहनें या जो लोग भी कमेंट्स करते हैं, मुझे ये बताएं कि वो वाली बात, अल्ट्रासाउंड वाली जो बात है, वो फिर कहाँ पे आती है? वो भी तो यही है ना कि आप एक फॉर्मूले के तहत एक मशीन तैयार करते हैं, फिर वो मशीन जो है वो आप बॉडी के साथ लगाते हैं और फिर चीज़ें जो हैं वो आपको नज़र आती हैं। इसी तरह ये डेटा जो हम लेते हैं मुख्तलिफ चीज़ों का, उनसे हम एक फार्मूला जो है वो बना के कैलकुलेशन करके आंसर देने की कोशिश करते हैं। इट इज़ सिंपल लाइक दैट। बाकी अब हम आते हैं उन बुरूज की तरफ। अच्छा, 3 ग्रुप्स मैं आपको बता रहा था कि ग्रुप्स कौन से होते हैं। हर ग्रुप के अंदर 4-4 ज़ोडिएक साइंस होते हैं। 3 तरह के ग्रुप्स हैं। उसमें एक तो पहला ग्रुप तो है फिक्स्ड ज़ोडिएक साइंस का ग्रुप, फिक्स्ड जो है, ठीक है। उसके बाद आ जाते हैं कार्डिनल, फिर आ जाते हैं म्यूटेबल, ठीक है। ये ग्रुप्स हैं 3। अब म्यूटेबल जो ज़ोडिएक साइंस है, बल्कि सॉरी, हम कर लेते हैं फिक्स से स्टार्ट करते हैं। फिक्स जो ज़ोडिएक साइंस है, फिक्स, वो टॉरस है, लियो है, स्कॉर्पियो और एक्वेरियस, ठीक है जी। अच्छा, ये जो 4 बुरूज हैं, ये 4 मौसमों को इंडिकेट करते हैं। मिसाल के तौर पे टॉरस जो है, इसका ताल्लुक मौसम बहार से है। लियो जो है, इसका ताल्लुक गर्मियों से है, गर्मियों के शुरू होने से। और जो स्कॉर्पियो, उसका ताल्लुक मौसम खिज़ां के शुरू होने से है। एक्वेरियस का ताल्लुक जो है वो विंटर के शुरू होने से है, ठीक है। इसी तरह जो म्यूटेबल हैं, जो म्यूटेबल ज़ोडिएक साइंस हैं, वो जेमिनी आ जाता है, वर्गो है, सेजिटेरियस और पाइसेस है। अब जेमिनी जो है वो बहार के खात्मे का ऐलान करता है कि बहार वाला सिलसिला अब खत्म हो रहा है, अब नया मौसम आएगा। उसके बाद वर्गो जो है वो गर्मियों के खात्मे का ऐलान करता है क्योंकि गर्मियाँ अब खत्म हो रही हैं। इसी तरह सेजिटेरियस जो है वो खिज़ां के मौसम का खात्मा जो है उसका ऐलान करता है। पाइसेस जो है वो विंटर के खात्मे का, सर्दियों के खात्मे का बताता है। यानी इनका ताल्लुक जो है ना ज़ोडिएक साइंस का, इन मौसमों के साथ है, ठीक है, इनके शुरू होने या ख़त्म होने के साथ। अच्छा, इसके अलावा जो है ना फिक्स्ड ज़ोडिएक साइंस, सॉरी कार्डिनल ज़ोडिएक साइंस, जो तब्दील नहीं होते, उनके नाम आप याद रखिएगा। कैंसर है, सॉरी एरीज है, कैंसर है, उसके बाद लिब्रा है और कैप्रिकॉन है। ये फिक्स नहीं होते, ये तब्दीली को आसानी से पसंद नहीं करते। यानी ये 8 जो मैंने बताया, ये तो तब्दीली के साथ है ना। ये 4 जो है ना, ये बड़े स्टबन होते हैं। इनका जो होता है ना, चेंज होना बहुत मुश्किल होता है अपने व्यूज के अंदर। इसी तरह अपनी जो उनकी एक सोच बन जाती है, उसके अंदर ये लोग बड़े पक्के होते हैं। अच्छा, अब ना अब ये समझ लें कि ये जो 4 ग्रुप्स है ना, 4 जो ज़ोडिएक साइंस है, एरीज, कैंसर, लिब्रा और कैप्रिकॉन, ये चेंज के को बहुत बड़े फैन नहीं होते, ठीक है। ये बड़े मुस्तकिल मिजाज लोग होते हैं। अच्छा, अब हम आते हैं कि जो जहानत वाले बुरूज हैं वो कौन से हैं, बेहतरीन यादाश्त वाले जो बुरूज हैं वो कौन से हैं, ठीक है, उनकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं जेमिनी की। जेमिनी यानी जोजा, ठीक है। जोजा जो है, इसका टाइम जो है वो 22 मई से 21 जून तक का है, ठीक है। इस अरसे में जो लोग पैदा हुए हैं वो समझ लें कि जोजा है। और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो अतारद यानी मरकरी है। अच्छा, इसके अलावा कई लोग ऐसे मेरे साथ राब्ते में आते हैं जो कहते हैं हमें डेट ऑफ बर्थ नहीं पता, मगर उनके नाम अगर काफ, वो गोल काफ जो है नुक्तों वाला, उनसे शुरू हो, या सिंगल जो डंडी वाला जो काफ है उसके साथ हो, तो वो समझ लें कि उनका ताल्लुक जो है वो जेमिनी के साथ है, यानी वो जोजा है, ठीक है। और इससे जो मंसूब दिन है वो बुध का दिन है, और नंबर जो है वो 5 है, लकी, और इस तरह, ठीक है। पीला रंग है, या मिला जुला कलर्स, मल्टी कलर्स जो है वो पहनते हैं। सब्ज़ हकीक पहन सकते हैं, ज़मुरद पहन सकते हैं, फिरोज़ा पहन सकते हैं। ये जो है ये एयर एलिमेंट है, ठीक है। एयर एलिमेंट यानी बादी बुर्ज है ये। इसके लोग जो हैं इनकी यादाश्त बहुत ज़्यादा शार्प होती है। जो लोग मतलब जेमिनी के साथ होते हैं, इनका जो है ना इस तरह का मामला होता है कि बहुत सारे सालों पहले भी अगर ये किसी से मिले होते हैं ना,
تو ان کو ایک ایک مومنٹ آلویز یاد ہوتی ہے کہ اس ملاقات میں کیا کیا بات ہوئی تھی. اور آپ اگر مثال کے طور پہ جیمنائی والوں سے بات کرتے ہیں نا کوئی، تو آپ نے یہ سوچنا ہے، اگر آپ ملے ہیں ان سے بڑے عرصے کے بعد اور آپ ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں، آپ نے ان کو پہچان لیا یا انہوں نے آپ کو پہچان لیا، آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ سچ صحیح بات ان کو بتائیں، کیونکہ یادداشت تیز ہوتی ہے. اسی طرح جو جیمنائی ہے نا خواتین، وہ بھی بہت شارپ ان کی مطلب میموری ہوتی ہے، اور وہ چیزوں کو آسانی سے فورگیو اور فورگیٹ نہیں کرتی. بندے جو ہیں جیمنائی، ان کے ساتھ بھی یہی ہے کہ فورگیو فورگیٹ کرنے میں ذرا مشکل پیش آتی ہے، مگر بندے تھوڑا سا نا بہتر طریقے سے کنڈکٹ کر لیتے ہیں. خواتین جو ہے اس لیے نہیں کرتی کیونکہ یہ بہت زیادہ کیا کہنا چاہیے ڈیڈیکیٹڈ اور آنیسٹ ہوتی ہے ٹورڈز ریلیشنز. مرد جو ہیں وہ تھوڑے فلیکسیبل اس لیے ہوتے ہیں، یہ نہیں کہ ڈس آنیسٹ ہوتے ہیں، وہ فلیکسیبلٹی ہوتی ہے. مرد جو ہیں ان کی جو سائیکالوجی ہوتی ہے، وہ گھر کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اپنے ریلیٹیوز کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، اپنے ریلیشنز کو بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں. جیسے تھوڑے سے جو ہیں وہ تھوڑا سا کمپرومائز کر لیتے ہیں، مگر ہوتے وہ بھی بڑے اسٹانچ ہیں. اچھا، دوسرا جو آ جاتا ہے برج، وہ آ جاتا ہے برج سرطان. سرطان جس کا جو ہے نا حاکم سیارہ قمر ہے، چاند جو ہے، اس کا جو عرصہ 22 جون سے لے کے 23 جولائی تک کا کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور اس سے جو منسوب حرف ہیں جن سے بچوں بچیوں کے نام رکھے جائیں، وہ ہے حلوے والی اور گول ہے 2 آنکھوں والا ہے بھی ہے. اس سے منسوب دن جو ہے وہ پیر کا دن ہے، اور رنگ وغیرہ جو ہے وہ دودھیا رنگ ہے. ان کا جو ہے نا ان کے لیے جیم سٹونز، پتھر جو تقدیر نہیں بدلتے، ویسے جو ہے صحت وغیرہ بہتر اللہ کا حکم تو ہو سکتی ہے. درہ نجف ہے، اس کے بعد سفید مرجان ہے، موتی وغیرہ. اچھا، ان کا معاملہ یہ ہے کہ یہ نوٹس کرتے ہیں ہر چیز بڑے غور سے نا، ہر چیز کو نوٹس کرتے ہیں، پھر اپنے حساب سے چیزوں کو ذہن میں بنا رہے ہوتے ہیں. اچھا، یہ ایسے ہو رہا ہے تو پھر یہ اگر میں کروں تو کیسا ہے، اور اگر کوئی اس طرح کی چیزیں ہیں، کوئی خاص مومنٹس ہیں کہ اپنی میموری میں وہ سٹور کرنا چاہتے ہیں، تو وہ پھر اس طرح سے اپنی میموری میں سٹور رکھتے ہیں کہ جیسے یہ ابھی تازہ بات ہوئی ہے. بالکل میموری ان کی جو ہے نا فریش بالکل رہتی ہے. ان کو مطلب ایک سنگل مومنٹ جو ہے وہ یہ فریز کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ اس قدر شارپ لوگ ہوتے ہیں. تو یہ آپ بہترین بروج میں سے ایک برج ہیں یادداشت کے حساب سے. اب ہم آتے ہیں حضور جو تیسرا برج ہے، جو ہے لیو، جس کو ہم کہتے ہیں اسد. اچھا، اسد جو ہے اس کا رولنگ پلانٹ جو ہے وہ ہے سن، شمس، اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 24 جولائی سے لے کے 23 اگست تک کا ہے. اس کو بھی سمجھنا ضروری ہے کہ کئی لوگ جن کو اپنی ڈیٹ آف برتھ کا نہیں پتا اور ان کے نام جو ہے وہ میم سے شروع ہو رہے ہیں، تو سمجھ لیں کہ وہ لیو ہیں، ان کا حاکم سیارہ شمس ہے. وہ اپنی کوالٹیز جو ہیں وہ لیو کے اندر دیکھ سکتے ہیں. اچھا، لیو والے جو ہیں ان کے لیے دن جو بہترین کنسیڈر کیا جاتا ہے، ویسے سارے دن بہترین ہیں. اتوار کا دن ہے، اور نمبر 1 جو ہے ان کا لکی نمبر ہے. ان سے ریلیٹڈ کلر جو وہ ہے وہ ڈارکسٹ یلو کلر ہے یا گولڈن کلر ہے. اور یہ یاقوت یا ہیرا پہنے تو ان کی جو صحت ہے، جسمانی، دماغی، نفسیاتی، وہ چیزیں بہتر اللہ تعالیٰ کر سکتا ہے. اس کا حکم و تقدیر نہیں تبدیل ہوتی. اچھا، ان کی یادداشت کا سن لیں کہ بڑے ایکٹیو ہوتے ہیں، بڑے یعنی متحرک ہوتے ہیں، ایکٹیو ہوتے ہیں، اور ان کو پتہ ہوتا ہے کہ کسی بندے نے ان کے ساتھ کیا کیا ہے. بہت اچھے سے جانتے ہیں اور جانتی ہیں خواتین ایسی جو جن کا لیو کے ساتھ تعلق ہے. اور یہ آسانی سے چیزوں کو نہیں بھولتے، بلکہ کہنا چاہیے چیزوں کو بھولتے ہی نہیں لیو والے جو ہیں. اور یہ ذرا ان میں تھوڑی سی نا ایک وہ چیز ہوتی ہے، یہ پرائڈ لیتے ہیں اپنی میموری کی، اپنی یادداشت کی، کہ جی ہماری یادداشت جو ہے نا وہ بڑی زبردست ہے. اور اس میں ذرا تھوڑا سا نا یہ لوگوں سے برتر ہونے کی کوشش کرتے ہیں، but it's okay, it's their quality, one of their qualities. اور ان کو بھی ایک لمحہ جو ہے، جیسے کل ہم جیسے جو لوگ ہیں کئی، ان کو تو یہی یاد نہیں ہوتا کہ ہم نے ناشتے میں کیا کھایا تھا. مگر لیو ایسے ہوتے ہیں لوگ کہ ان کو خواتین ہیں یا مرد حضرات ہیں،
ان کو بڑی اچھی طرح یاد ہوتا ہے کہ کل کیا ہوا، اس سے پہلے کیا ہوا، پاس کا صحیح ریکارڈ، ٹریک ریکارڈ جو ہوتا ہے نا، یہ انہوں نے رکھا ہوتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد اس کا جو تعلق ہے، لیو کا تعلق جو ہے وہ ہے اس کے ساتھ، میں نے بتایا نا گرمیوں کے ساتھ، یہ فکسڈ جو گروپ ہے نا، یہ اس کے ساتھ ہے۔ ان میں نام تو یہ فکسڈ گروپ ہے، مگر ان میں بھی چینج، تغیر کا جو عنصر ہے نا، وہ کافی حد تک ہائی لائٹڈ ہوتا ہے، چینج ایکسیپٹ کر لیتے ہیں مگر ذرا تھوڑا سا ریزسٹ کرنے کے بعد۔ اچھا، اس کے بعد جناب آتا ہے ہمارے پاس جو آتے ہیں نا بہترین یاداشت والے بروج، اس میں آتا ہے پھر سیجیٹیریس، ٹھیک ہے جی۔ سیجیٹیریس کا مطلب ہے قوس۔ قوس جو ہے اس کے اندر ایک چیز جو ہے وہ بہترین ہے، وہ یہ ہے کہ اس کا تعلق جو ہے خیر و برکت والے برج مشتری کے ساتھ، سیارہ مشتری کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس کا جو تعلق ہے وہ 23 نومبر سے 21 دسمبر کی ڈیٹس کے ساتھ ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں کے نام فے سے شروع ہوتے ہیں یا جو لوگ اس عرصے میں پیدا ہوئے ہیں، وہ سمجھ لیں گے ان کا تعلق جو ہے وہ سیجیٹیریس کے ساتھ ہے۔ اچھا، جمعرات کا دن اس کے لیے بڑا لکی تصور کیا جاتا ہے، ویسے سارے لکی ہوتے ہیں، اور نمبر 3 جو ہے اس کا وہ کنسیڈر کیا جاتا ہے لکی نمبر۔ گرین اس کا کلر ہے، ڈارک سے لے کے لائٹسٹ گرین تک، اور فیروزہ جو ہے اس کا جیم سٹون ہے۔ یہ جو ہے یہ فائر ایلیمنٹ ہے، آتشی برج ہے، ٹھیک ہے۔ ان کی یاداشت خواتین ہوں یا حضرات ہوں، یہ ایک پہلی بات ہے، یہ بڑے ذہین لوگ ہوتے ہیں، بہت ذہین، مطلب سپر انٹیلیجنٹ لوگ ہوتے ہیں، اور ان کے اندر نا ایک چیز بڑی اچھی ہوتی ہے، پاسٹ سے ریلیٹڈ جو سبق ہوتا ہے، کیونکہ میموری ان کی اچھی ہوتی ہے، پاسٹ سے ریلیٹڈ بہت ساری چیزوں میں ان کو جو لیسنز ملے ہوتے ہیں، یہ اپنی فیوچر پلاننگ کے اندر اس کو امپلیمنٹ کرتے ہیں، اپنے پاسٹ کے ایکسپیرینس کو۔ یہ اپنے پاسٹ کے خاص طور پہ جو نیگیٹو ایکسپیرینسز ہیں ان کو یہ نہیں بھولتے، اور یہی چیز ہوتی ہے کہ ان کو آگے بڑھنا جو ہوتا ہے نا وہ قدرے آسان ہوتا ہے اگر ذائچے میں آپ کا مشتری جو ہے پازیٹیو ہے اور آپ سیجیٹیریس ہیں۔ یقین کر لیں کہ ترقی کرنے سے آپ کو، چاہے آپ میل ہیں یا فیمیل ہیں، آپ کو کوئی نہیں روک سکتا سوائے اللہ رب العزت کے۔ اور ایک ایک سٹیپ جو لیتے ہیں، یہ بڑا سنگل سٹیپ جو لیتے ہیں، بڑی عقل مندی سے یہ لوگ لیتے ہیں، اور پھر یہ کامیابی تک پہنچتے ہیں، پھر اس کو یہ انجوائے بھی کرتے ہیں۔ اس کا جو تعلق ہے سیجیٹیریس کا، وہ ہم دیکھتے ہیں وہ ہے میوٹیبل گروپ جو ہے اس کے ساتھ ہے، اور اس کا تعلق میں نے آپ کو بتایا تھا کہ خزاں کے خاتمے سے ہے، یعنی خیر و برکت شروع ہوتی ہے سیجیٹیرینز جو ہیں۔ اس کے بعد پائسز جو ہے وہ دوسرا زوڈیک سائن ہے۔ پائسز جو ہے اس کا بھی وہی سلسلہ ہے کہ اس کے اندر جو رولنگ پلانٹ ہے وہ ہے مشتری، جوپیٹر، اور اس کا جو معاملہ ہے وہ یہ ہے کہ 20 فروری سے 20 مارچ تک کی جو ڈیٹس ہیں اس میں جو پیدا ہونے والے لوگ ہیں، یا دال اور چے سے جن کے نام شروع ہوتے ہیں، وہ لوگ وہ کنسیڈر کر لیں اپنے آپ کو کہ وہ ان کا تعلق برج ہوت یا ہوت سے ہے، انگلش میں اس کو پائسس کہتے ہیں۔ اس کا بھی جو ہے نا حاکم سیارہ نیپچون ہے اور مشتری، اور اس سے بھی منسوب جو دن ہے وہ جمعرات ہے، اور اس کا جو تعلق ہے وہ بھی میوٹیبل زوڈیک سائنس میں آتا ہے یہ، ٹھیک ہے۔ میوٹیبل جو چینج کو ایکسیپٹ کرتے ہیں، فلیکسیبلٹی ہوتی ہے جن میں۔ واٹر سائن ہے، یہ یاد رکھیے گا پائسس۔ اچھا، اب سینسٹیو ہوتے ہیں یہ جو ان کی، اگر ہم یاداشت کی بات کرتے ہیں، بہت سینسٹیو، حساس اور بڑے جذباتی قسم کے لوگ ہوتے ہیں، بڑے آپ سمجھ لیں کہ اس طرح سے ہوتے ہیں کہ بس لگاؤ والا کام ان کا ہوتا ہے، کہ لگاؤ جس کے ساتھ ہو گیا بس پھر ہو گیا۔ اور اگر آپ سے یہ پیار کرتے ہیں پائسز والے، تو جو ٹائم آپ کا گزرا ان کے ساتھ پیار میں، محبت میں، خلوص میں، وہ ایک ایک لمحہ اس کو، پیار والی چیز کو، کمپیشن کو یاد رکھیں گے، اور یہ اتنے آپ کے ساتھ سنسیئر ہوں گے کہ شاید آپ کو بھی اپنی برتھ ڈے
یا اپنی اینیورسری جو ہے، ویڈنگ اینیورسری ہے، یا وہ آپ کو یاد نہ ہو، ان کو یاد ہوگی اگر یہ آپ کے دوست ہیں نا. یہ اتنے پرخلوص لوگ ہوتے ہیں، اور ان کی یہ جو ہے نا یاداشت والا معاملہ، یہ قدرتی طور کے اوپر جو ہے وہ اس لیے ہوتا ہے کہ ایک تو یہ ڈول سائن ہے، دو مچھلیوں کا نشان ہے، طاقت اس میں تھوڑی زیادہ ہے ریممبر کرنے کے حساب سے اگر ہم دیکھتے ہیں. اور بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ ان کے ساتھ دوستی رکھیں، یہ بڑے اچھے دوست ثابت ہوتے ہیں. مگر یہ ہے کہ وہی والی بات آ جاتی ہے کہ کئی لوگ ایسے بھی ہیں پائسز پرسنلی جن کو میں جانتا ہوں، بیچارے بہت ساری نیگیٹیوٹیز کا سامنا ہے ان کو. تو اس کے لیے ریمیڈیز ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ سے آپ جو ہے وہ علاج معالجے کی جب درخواست کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ مہربانی فرماتا ہے. بہرحال یہ میں نے کہا کہ ان لوگوں کے ساتھ یاداشت جو ہے وہ اس کا تعلق اچھی یاداشت کا ہوتا ہے، یعنی 5 جو میں نے زوڈیاک سائنز آپ کو بتائے ہیں، اور ان کے میں نے گروپس بھی آپ کو بتائے ہیں. تو جو شائقین ہیں یہ ویڈیوز جو میں کرتا ہوں اس طرح کی پیور ایسٹرالوجی کے اوپر، وہ خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے ہیں جو اپنے آپ کو جاننا چاہتے ہیں، جو اپنے دوستوں کو سمجھنا چاہتے ہیں، جو چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کے بارے میں ان کی ان ڈیپتھ جو ہے ڈیٹیلز کا پتہ ہو کہ ان کے بچے، ان کے قریبی لوگ جو ہیں وہ کس کس طریقے سے ان کے جو ہیں پیٹرنز ہیں سوچنے کے، اٹھنے کے، بیٹھنے کے، جو بھی ٹریٹس ہیں ان کی. تو یہ یاداشت کے حساب سے میں نے بنائی ہے ویڈیو. باقی آپ کی جو رائے ہے اس کا انتظار رہے گا. بتائیے گا کہ اور کن کن چیزوں کے اوپر آپ ویڈیوز جو ہے زوڈیاک سائنس کی وہ دیکھنا پسند کرتے ہیں. امید تو مجھے یہی ہے کہ انشاءاللہ پسند کریں گے آپ ویڈیو، اور آپ بس یہ ہے کہ اپنے کمنٹس ضرور دیجیے گا. اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ حافظ.